حي على الفلاح. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر عزیز طلبہ، آج جس موضوع پر میرا لیکچر ہے اس کا عنوان آپ کے سامنے موجود ہے، تدوین حدیث اور اس کے مراحل۔ اس موضوع کو مکمل کروں گا ایک تمہید اور تدوین حدیث کے چار مراحل کے ذریعے سے۔ اسلامی شریعت، اسلامی احکام و قوانین، آداب و اخلاق، ان تمام کا بنیادی ماخذ قرآن مجید اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی قد تركت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی، کہ میں دو چیزیں تمہارے لیے چھوڑے جاتا ہوں، ان دونوں کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے، اللہ کی کتاب ہے اور میری سنت ہے۔ مستدرک کی حدیث ہے اور صحیح ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے صحیح کہا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کا گورنر بنا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیج رہے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیف تقضی اذا عرض لك قضاء، کہ تم کیسے فیصلہ کرو گے، کوئی مسئلہ آ گیا تو تم کیسے فیصلہ کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اقضی بکتاب اللہ، میں اللہ کی کتاب کے ذریعے سے فیصلہ کروں گا۔ اس کے بعد فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَجِدْ فِي كِتَابِ اللَّهِ، اگر اللہ کی کتاب میں کوئی مسئلہ نہ ملے، اس کی وضاحت نہ ملے، تو پھر کیا کرو گے؟ تو کہا کہ فبسنتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی سنت کے ذریعے سے فیصلے کا حل نکالوں گا، فیصلہ تلاش کروں گا اور اس کے مطابق میں فیصلہ کروں گا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سنت میں بھی اس کی وضاحت نہ ملے اور کتاب اللہ میں بھی اس کی وضاحت نہ ملے، تو پھر کیا کرو گے؟ تو کہا کہ اجتہد رأیی، اجتہاد کروں گا، ولا آلو، اور اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر تھپتھپایا اور کہا کہ الحمدللہ الذی وفق رسول اللہ لما یرضی رسول اللہ، کہا کہ اللہ کا شکر ہے جس نے رسول اللہ کے پیامبر کو، مندوب کو، اس چیز کی توفیق دی جو اللہ کے رسول کو خوش کرنے والی ہے۔ تو بڑی وضاحت کے ساتھ اس میں یہ ہے کہ کتاب اللہ کے بعد دوسرا جو ماخذ ہے، جو مصدر ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کتاب اللہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت
اسلامی قوانین، اسلامی آداب و اخلاق اور احکام و قوانین کا مستر ہے، اور یہ دونوں کو وحی شمار کیا جاتا ہے۔ کتاب اللہ یہ وحی مطلوع ہے جس کے الفاظ اور معانی اللہ کی طرف سے نازل ہوئے ہیں، اور سنت رسول یا احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے ہیں، الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں اور معانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بھی اپنے جی سے نہیں بولتے تھے، وہ وحی کی طرف سے ان کی ہر بات ہوا کرتی تھی۔ تو یہ بالکل واضح ہے کہ احکام و قوانین کے مستر دو ہیں، بنیادی مقصد۔ اس کے علاوہ اور بھی دلیلیں موجود ہیں، لیکن سب، چاہے وہ اجتہاد ہو، قیاس ہو، اور بھی ادلہ مختلفہ ہو، سب کے سب انہی دونوں کے تابع ہیں، دو بنیادی ہیں، مستقل دو مستر ہیں۔ اس پر تمام فقہا کا، چاہے وہ صحابہ کرام میں سے ہوں یا تابعین میں سے ہوں، تبع تابعین میں سے ہوں، امام ابو حنیفہ ہوں، امام شافعی ہوں، امام مالک ہوں، امام احمد بن حنبل ہوں، یا دوسرے مذاہب، سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اسلامی شریعت کا ماخذ، اسلامی شریعت کے ماخذ دو ہیں، قرآن اور سنت۔ ان دونوں ماخذ پر دشمنان اسلام نے بار کرنے کی کوشش کی ہے، ناکام کوشش کی ہے، کوشش ہوئی ہے دشمنوں کی طرف سے کہ قرآن و حدیث کو مشکوک بنا دیا جائے۔ جب قرآن و حدیث مشکوک ہو جائیں گے تو پھر پوری شریعت، پورا دین مشکوک ہو کے رہ جائے گا، اور بطور خاص حدیث کی صحت، اس کی حجیت کو مشکوک کرنے کے لیے پورا جو ذخیرہ حدیث ہے اس کی حفاظت کے تعلق سے مختلف اعتراضات اٹھائے گئے ہیں دشمنان اسلام کی طرف سے، مستشرقین ہی یا مستشرقین کی فکر کے حامل مسلمانوں میں سے جو ہیں، کہا کہ یہ حدیث کا ذخیرہ محفوظ نہیں ہو سکا تھا، اس لیے اس پر اعتماد کرنا ممکن نہیں ہے۔ لیکن اعتراضات میں میں آپ کے سامنے کچھ اعتراضات رکھتا ہوں۔ یہ کہا جاتا ہے کہ کتابت کا کام، حدیث کی کتابت کا کام، اس کی تدوین کا کام بہت بعد میں شروع ہوا، جس کی وجہ سے موضوع روایات کا ایک انبار نظر آتا ہے۔ موضوع روایات، امام بخاری 6 لاکھ حدیثوں سے منتخب کر کے کچھ 7,000 کے قریب حدیث اس میں جمع کرتے ہیں، میرے سمجھ میں آئی؟ آپ لوگ پاس کچھ ہے کاغذ قلم، آپ نوٹ کر سکیں، اس لیے کہ بڑا اہم موضوع ہے اور تھوڑا لمبا بھی ہے۔ تو سارے لوگ کوشش کریں کہ موٹے موٹے جو عناوین ہیں وہ لکھتے جائیں، لکھتے جائیں، آپ کو انشاءاللہ اس کا فائدہ ملے گا بعد میں جب آپ مطالعہ کرنے چلیں گے۔ ایک اعتراض یہ ہے کہ موضوع روایات کافی گڈمڈ ہو گئی ہیں صحیح روایات کے ساتھ، اور اسی وجہ سے فقہا کے درمیان اختلاف ہوا ہے۔ دوسرا جو اعتراض ہے، ایک مشرک معیر کر کے ہے، اس کا کہنا ہے کہ دوسری صدی کے نصف سے پہلے حدیث کا لکھا ہوا قابل اعتماد مجموعہ نہیں پایا جاتا ہے، یہ کتاب دی لائف آف محمد فرام اوریجنل سورسز سے ماخوذ ہے۔ دوسرا اعتراض جو گولڈ زہر کا ہے، وہ کہتا ہے کہ عصر اموی میں حدیث کا کوئی ایسا مجموعہ نہیں تھا جس کا تعلق فقہ سے ہو، جو کچھ بھی تھا وہ اخلاق اور زہد اور سیاست سے تھا، آخرت سے تھا، فقہ سے متعلق کوئی مجموعہ موجود نہیں تھا۔ دی ہسٹری آف کلاسیکل عربک میں یہ ذکر کرتا ہے۔ یہ اعتراضات ہیں، اور ان اعتراضات کا مقصد صرف اور یہ صرف تھا کہ حدیث کے ذخیرے کو مشکوک کر دیا جائے، تاکہ اسے استنباط اور اسے حجیت
حجت دلیل بنانا یہ مشکل ہو جائے، یہ مقصد تھا اس کے پیچھے، اور آج بھی اس طرح کی باتیں سننے میں آتی ہیں. لیکن اس طرح کے اعتراضات اور اس طرح کی باتیں کس حد تک اپنے اندر موضوعیت لیے ہوئے ہیں، کس حد تک یہ سچے ہو سکتے ہیں، صحیح ہو سکتے ہیں، میں آپ کو اس ماحول کی طرف لے چلنا چاہ رہا ہوں جو ثابت کرے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کس حد تک محفوظ تھیں، اور صحابہ کرام کس حد تک محفوظ کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. میں ایک ماحول دینا چاہتا ہوں، اس ماحول کی روشنی میں پڑھیے گا اور نتیجے تک پہنچنے کی کوشش کیجیے گا. عرب جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تھی، ایک امی قوم تھی، امی قوم تھی، قرآن مجید میں صراحت اس کی موجود ہے کہ امی قوم تھی، ان کے پاس کوئی اور کتاب، کوئی اور علم نہیں تھا، وہ خالی ذہن تھے. جب ان کو کتاب اللہ کی، قرآن مجید کی شکل میں اللہ کی کتاب ملتی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ملتی ہیں، تو انہوں نے اس کی قدر کی ہے، اس کی حفاظت کی ہے. عرب کی خاص بات یہ تھی، جو کچھ تھا ان کے پاس ادب تھا، فصاحت و بلاغت تھی، اچھے اشعار کہتے تھے، اور ادبی گفتگو سے، ایسی گفتگو جس میں فصاحت و بلاغت ہو، اس سے مسحور ہو جایا کرتے تھے، کافی متاثر ہوتے تھے. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ولید ابن مغیرہ نے جب بات قرآن مجید کی آیتیں سنی ہیں تو اس نے برجستہ کہا ہے، واللہ ان لہ لحلاوہ، کہ خدا کی قسم میں کہتا ہوں کہ یہ جو پڑھ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بڑی مٹھاس ہے. وَإِنَّ عَلَيْهِ لَطَلَاوَةً، کہ اس پر روشنی اور حسن کا چاند لگا ہوا لگتا ہے گفتگو. تو اس طرح کا تاثر دیا ہے. اس وقت یہ ولید بن مغیرہ یہ کفر کی حالت میں تھے، تو یہ مسحور ہو جاتے تھے، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق جو فصیح تر قبیلہ تھا، قریش کا قبیلہ تھا، اس سے تعلق تھا، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصیح و بلیغ تھے، اور جب آپ گفتگو کرتے تھے تو آپ کی گفتگو کی ایک صفت بیان کی گئی، آپ لوگ بھی سنتے رہے ہیں، جوامع الکلم، جامع کلمات، موجز کلمات، مختصر گفتگو کرتے تھے اور آپ اس کو بار بار دہراتے تھے، اس کو بار بار دہراتے تھے. حضرت انس بن مالک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خادم خاص ہیں، 10 سال تک انہوں نے خدمت کی ہے، اور اچھی طرح سے جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خاص طور سے مدینے میں پہنچنے کے بعد. کہتے ہیں کہ اذا كان اذا تكلم اعادها ثلاثا حتى تفهم عنه، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گفتگو کرتے تھے، فرماتے تھے، تو اس کو دہراتے تھے، بار بار دہراتے تھے، 3-3 مرتبہ ایک گفتگو کو اس کی تکرار فرماتے تھے، اور یہ سمجھنے میں ہم کو آسانی ہوتی تھی. یہ چیز حفظ کرنے میں معنی نہیں ہوگی. یہ قوم جو جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تھی، سچی قوم تھی، صدق ان کے اندر گھٹی میں تھا. یہی وجہ ہے کہ ابو سفیان ابن حرب، دیکھ رہے ہیں آپ سامنے، ابو سفیان ابن حرب یہ کفر کی حالت میں ہیں، ہرقل کے دربار میں جو ملک الروم جس کو ہرقل کہتے تھے، اس کے دربار میں ابو سفیان ہیں، اور شدید عداوت کے باوجود، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شدید عداوت کے باوجود، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی زبان نہیں کھولتا ہے، سچ سچ بتا دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ واللہ لولا الحیاء من ان یأثر عن الكذب لحدثته عنه حين سألني، کہ خدا کی قسم اگر شرم و حیا میرے پاس نہ ہوتی اس بات پر کہ لوگ کہیں گے کہ ابو سفیان جھوٹ بول کر کے چلا آیا ہے ہرقل کے دربار سے، تو میں جھوٹ بول دیتا. تو جھوٹ نہیں بولتی تھی وہ قوم، سچی تھی، ہمارا دار تھی، وعدہ خلافی نہیں تھی ان کے اندر. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں، آخری نبی ہیں، آخری کتاب آ رہی ہے جو قیامت تک دنیا کو رہنمائی کرتی رہے گی، یہ کتاب
اس کے لیے عرب قوم کو منتخب فرمایا، کچھ ان کے گڑھ سے کچھ ان کی صفات تھی اچھی جس وجہ سے ان کو منتخب کیا۔ اور ذاکرہ اپنی قوت حفظ پر ان کو ناز تھا، بڑی بڑی چیزیں، بڑے بڑے قصیدے اور بڑی بڑی داستانیں، تاریخ، حکمت کی باتیں، یہاں تک کہ اپنے گھوڑوں کے انصاب کو بھی، نسب کو بھی وہ یاد رکھتے تھے۔ تو قوت حفظ پر ان کا کافی اعتماد تھا اپنی تراث کی حفاظت کے لیے، گھوڑوں کی نسلوں کو بھی یاد رکھتے تھے۔ یہ خاص ان کی بات ہے عربوں کی، اور اب بھی ہے، آج بھی ہے، یاد کر لیتے ہیں۔ جی روایت جو شفہی روایت کا طریقہ تھا صحابہ کرام کے بعد تابعین کے درمیان میں آیا، جب روایتوں کا سلسلہ شروع ہوا، یہ کوئی نیا طریقہ نہیں تھا کہ شفہی روایات کے ذریعے سے بات کو آگے بڑھایا جائے۔ شفہی روایت جو حدیث میں ہم دیکھتے ہیں ایک کے بعد ایک کے بعد روایت کرتے ایک دوسرے سے، یہ پہلے بھی موجود تھا۔ آپ نے قصائد پڑھے ہوں گے، یہ جتنے شعرا ہوا کرتے تھے سب کے اپنے راوی ہوتے تھے، سب کے اپنے راوی ہوا کرتے تھے، اور وہ کلام کو سنتے تھے، قصائد کو سنتے تھے، مختلف مجلسوں میں اس کو دہراتے تھے اور سناتے تھے ایک دوسرے کو، یہاں تک کہ وہ قصیدہ ان کو زبانی یاد ہو جاتا تھا اور وہ قصیدہ گویا کہ محفوظ ہو جاتا تھا، ضائع نہیں ہو جاتا۔ اسی طرح سے صحابہ کرام کا اہتمام دیکھیں کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مستقل رہنے کی کوشش کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو مقصرین حدیث روایت میں ان کا ایک درجہ ہے، مقام میں سب سے اونچے ہیں، ان کا عمل یہ تھا کہ جب پیٹ کا انتظام ہو جاتا تھا، ناشتے کھانے کا انتظام ہو جاتا تھا، تو وہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ رہتے تھے۔ یہ ان کی خاص بات ہے، اسی وجہ سے وہ روایتوں میں سب سے اوپر ہیں۔ اور یہ بھی اہتمام کرتے تھے کہ کسی کو کوئی کام لگ گیا ہے، کوئی جا رہا ہے، کسی مجلس میں نہیں رہ رہا ہے، تو دوسرے کو یہ ڈیوٹی لگا جاتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سننا وہ مجھے ضرور بتانا۔ تو اس طرح سے باریاں لگتی تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سننے، اس کی حفاظت کرنے کے لیے، کہ کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہ نہ جائے۔ آپس میں چاہے مرد ہوں یا عورتیں ہوں، مسجدیں ہوں، مجلسیں ہوں، گھر ہوں، ہر جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنتے تھے اس کا مذاکرہ کرتے تھے، اس کا اعادہ کرتے تھے اپنی مجلسوں میں، اس کو بار بار دہراتے تھے، تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں دلوں میں راسخ ہو جائیں، اس کو یاد کر لیں، یہاں تک کہ اپنے بچوں کو قرآن مجید کی آیتوں کی طرح احادیث کو یاد کرواتے تھے اپنے بچوں کو۔ اس مذاکرے اور اس مدارس یومیہ کے ذریعے سے صحابہ کرام کے درمیان جو ہو رہا تھا، اس کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ذہنوں میں راسخ ہو گئی اور ان کو یاد کر لیا۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی احادیث کو یاد کروانے کا اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جلیل القدر صحابی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سونے کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھائی تھی اور انہوں نے یاد کیا تھا۔ انہوں نے جب پڑھ کے سنایا ہے اور اس نقطے پر پہنچے ہیں، اس جملے پر، اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت ورسولک، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کچھ اور الفاظ سکھائے تھے، ان کو یاد نہیں تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ٹوکتے ہیں، کہتے کہ نہیں، تم یہ پڑھو، ولا نبیک الذی ارسلت، یہ میں نے سکھایا تھا اور تمہیں یہ ہونا چاہیے تھا۔ تو اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اہتمام فرماتے تھے، یاد کرواتے تھے صحابہ کرام کو۔ اسی طرح سے مختلف وفود آتے تھے باہر سے، وفد قیس اور پتہ نہیں کون کون سے وفود آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تعلیم دیتے تھے، ان کو سکھاتے تھے، دین کی باتیں ان کو بتاتے تھے، اور کہتے تھے کہ احفظوہ، ان سے کہتے تھے کہ احفظوہ واخبروہ من وراءکم، اسے یاد کر لو، اسے اچھی طرح سے یاد کر لو، اور جو ہمارے جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کو جا کے یہ بتا دو۔ تو یہ بھی ایک لمبا سلسلہ ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ وقت کے رسول ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ مطاع ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، کہ اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ تو آپ کے اقوال اور آپ کے افعال کی اطاعت کرنا، اس کو بجا لانا، یہ فرض اور واجب تھا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی صحابہ کرام کے لیے اسوہ حسنہ تھی، آپ آئیڈیل تھے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں قرآن مجید کی تبیین کا بھی کام کرتے تھے۔ قرآن مجید کو سمجھنا ہے، اللہ کا مقصود کیا ہے، اللہ یہ آیت اس کا مطلب کیا ہے، مختلف چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارکہ سے آپ اس کی تفہیم ہوتی، اس کی تشریح ہوتی تھی۔ کیا صحابہ کرام اتنی آسانی سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ضائع ہونے دیں گے؟ پھر صحابہ کرام سے جو محبت تھی، بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ایمان کے کمال کے لیے ضروری ہے، اس کے بغیر کسی کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن ہشام، حضرت عمر بن خطاب اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ساتھ تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھا۔ اسی دوران حضرت عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے نزدیک ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں، عزیز ہیں، الا نفسی، سوائے میری نفس کی، میری جان کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات جب سنی ہے کہ حضرت عمر الا نفسی کہہ رہے ہیں، اپنے نفس کو الگ کر رہے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ سرخ ہو جاتا ہے، کہتے ہیں کہ عمر، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا، تم ایمان میں کامل نہیں ہو جب تک کہ میں تمہارے نفس سے بھی عزیز نہ ہو جاؤں۔ اتنی بات کہنی تھی کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، الان انت احب الی من کل شیء حتی من نفسی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ نے فرمایا، تو آپ نے جواب دیا کہ ابھی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی عزیز ہیں۔ تو ایمان کا جز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا۔ محبت ایک اور مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ حدیبیہ کے موقع سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عمرہ کرنے سے روک دیا گیا تھا۔ حدیبیہ کے مقام پر سارے لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور ان سے گفتگو کرنے کے لیے، قریش سے یا مشرکین سے گفتگو کرنے کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجتے ہیں، اور وہاں گفتگو کرنے کے لیے جاتے ہیں اور یہ خبر پھیل جاتی ہے کہ حضرت عثمان کا قتل ہو گیا ہے، ان کو شہید کر دیا گیا۔ اس کے بعد ادھر سے بھی ایلچی آتے ہیں، عروہ ابن مسعود الثقفی ان کا نام ہے۔ حدیبیہ کے موقع پہ سارے لوگ ہیں، انہوں نے جو منظر کشی کی ہے، صحابہ اکرام کی محبت کی منظر کشی کی ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس سے اندازہ ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر محبت کرتے تھے، کیا اس طرح کی محبت کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلی ہوئی بات یا کوئی فعل ان کا ضائع ہو جائے گا، محفوظ نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں کہ واللہ لقد وفدت علی الملوک، خدا کی قسم، میں نے ملوک کے دربار میں میں گیا ہوں، قیصر و کسرا کے پاس گیا ہوں، نجاشی کے پاس گیا ہوں، واللہ ان رأیت ملکا قط یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا، کہ جس قدر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ان کی تعظیم کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، اتنی تعظیم، اتنی محبت میں نے کسی اور بادشاہ کے ماننے والوں کو نہیں دیکھا کرتے ہوئے، اس قدر تعظیم کرتے ہیں۔ واللہ ان یتنخم نخامۃ الا وقعت فی کف رجل منہم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے کوئی تھوک نہیں نکلتا، تھوک، مگر وہ کسی کے ہاتھ پر گرتا ہے اور اس کو اپنے جسم پر مل لیتے ہیں۔
उसके बाद कहते हैं वह इन अमरहू इब्तदरू, कि जब कोई हुक्म देते हैं तो उसके लिए झपट कर उस पर अमल करते हैं, तेजी के साथ उस पर अमल करने के लिए आगे बढ़ते हैं। वह इदा तवज्जा कैदू यख्ततिलूना अला वुदूइही, कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुदू करते हैं, वदी का पानी कुछ रह जाता है, बच जाता है, तो उस पानी के हासिल करने के लिए आपस में क्या करते हैं, छीना झपटी करते हैं। तो ये कैफियत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे किराम की मोहब्बत की। क्या इसके बाद भी ये मुमकिन हो सकता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से कोई हदीस निकले, कोई फरमान निकले, कोई हुक्म, कोई बयान आए शरीयत का और उसको ज़ाया कर दें? जो कौम वुदू के पानी के लिए छीना झपटी करती हो, थूक अपने हाथ में ले लेती हो, वो बात को ज़ाया कर सकती है? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद भी आप ये देखें कि सहाबे किराम में से बहुत सारे सहाबी ऐसे थे जो किसी ख़ास फ़न में माहिर थे। उनकी महारत कैसे आएगी जब तक उनके पास अहादीस का मजमूआ ना हो? हज़रत मुआज़ इब्न जबल हलाल व हराम के माहिर थे, ज़ैद इब्न साबित ये फ़राइज़ के माहिर थे, हज़रत अली इब्न अबी तालिब ये इल्म क़ज़ा के अदालती क़वानीन के माहिर थे, हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास तफसीर के माहिर थे। कहाँ से ये इल्म इनके पास आया जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक ज़ाया हो गई, नहीं महफूज कर सके? फिर सहाबा किराम की तरफ से सहाबा किराम में से जो उलमा थे उनकी बैसत हुआ करती थी, मुख्तलिफ मुल्कों शहरों में जाते थे और तालीम का काम अंजाम देते थे। क्या इनके पास कुछ नहीं था? दौलत इस्लामी रियासत कायम हो चुकी है, अदालतें कायम हो चुकी हैं, खिलाफत का एक सिलसिला है और खिलाफत कामयाब, खिलाफत चली है। क्या जो कवायद मुरत्तब किए गए थे, जो इदारी मामला चलाए गए, माशी और माशरती जो कानून बने, अदालतों में जो फैसले हुए, वो क्या इन दोनों माखज की रोशनी में नहीं थे? अगर ये फैसले हो रहे थे तो क्या मनमानी चल रही थी? नहीं, अमल में, लोगों के दिलों में, लोगों के सीनों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मौजूद थी, रासिख थी, महफूज थी, ज़ाया नहीं हुआ था। फिर जो बैत हुआ करती थी, जो खलीफे वक्त होता था या मलिक होता था, वो शर्त लगाता था किस चीज़ की? बैत के वक्त बिल्तिज़ामी बिल किताबी व सुन्ना, किताब व सुन्नत पर पाबंदी की शर्त लगती थी कि ठीक है तुम बैत ले रहे हो, लेकिन किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल की पैरवी करना तुम पर लाजिम है। ये वो माहौल है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत हुई और एक सिलसिलेवार चलता हुआ हदीस का ज़खीरा लोगों के दिलों में, सीनों में और अमल में महफूज था। और ये भी नहीं है कि इस ज़माने में हदीस के लिखने का काम नहीं होता था, लिखने का भी काम होता था। अभी आ रहा है मराहिल में देखेंगे आप। एक और चीज़ एतराज़ करेंगे कि हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ असबाब की बिना पर शुरू में हदीस की किताबत से मना फरमाया था, मुसल्लम है, सराहों पर इस तरह की बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया था और कहा था कि मिटा दो जो कुछ लिखा है। सही मुस्लिम की रिवायत है, अबू सईद खुदरी उसके रावी हैं, कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وَمَن كَتَبَ عَنِّي غَيْرَ الْقُرْآنِ فَلْيَمْحُهُ وَحَدِّثُوا أَنِّي وَلَا حَرَجَ وَمَن كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ। صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا تكتبوا عني، نہ لکھو، قرآن کے علاوہ اگر مجھ سے کچھ لکھ لیا ہے تو اس کو مٹا دو قرآن کے علاوہ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ تم مجھ سے حدیث بیان کرو، बयान करो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है, ऐसा फरमाया है या ऐसा किया है। हदीस बयान करने से मना नहीं किया था, लिखने से मना फरमाया था, लिखने से मना फरमाया था। उसकी वजह थी, वो वजह भी आपके सामने आ जाए।
پہلی وجہ یہ تھی، پہلا مقصد یہ تھا حدیث کے لکھنے میں، یہ مقصد تھا قرآن دوسری چیزوں کے اختلاف سے محفوظ رہے، دوسری چیزوں سے یعنی حدیث، ظاہر بات ہے قرآن بھی نازل ہو رہا تھا بتدریج اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات بھی آ رہی تھی، دونوں کو اگر لکھا جاتا تو اس بات کا اندیشہ تھا کہ دونوں گڑبڑ ہو جائیں، پہچاننا مشکل پڑ جائے کہ حدیث کون ہے قرآن کون ہے، ایک مقصد یہ تھا۔ دوسرا مقصد یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چاہا کہ صحابہ کرام کی پوری توجہ قرآن مجید کو من و عن لکھنے میں صرف ہو، پوری توجہ، پوری محنت قرآن مجید کو حفاظت کرنے میں لگ جائے، یہ بھی مقصد تھا۔ اور لکھنے پڑھنے کے وسائل کم تھے، کاغذ اور قلم اس زمانے میں اس طرح قدر موجود نہیں تھے، تو یہ بھی تھا کہ حدیث کو بھی لکھا جائے تو اس کے لیے وسائل چاہیے، اور قرآن بھی لکھا جائے اس کے لیے وسائل چاہیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے وسائل کو قرآن کی طرف موڑ دیا کہ ٹھیک ہے ابھی قرآن مجید کو لکھا جائے، سارے وسائل کا سارے وسائل اسی کام میں لگے۔ اور ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ لکھنے کی وجہ سے جو قوت ذاکرہ ہے، حفظ کرنے کی جو قوت ہے، وہ متاثر نہ ہو جائے۔ ایک خاصیت ان کی تھی کہ وہ چیز بہت بڑی بڑی قصائد کو یاد کر لی کرتے تھے، اور ایک بات یہ بھی تھی کہ لوگ اگر لکھ لیں گے تو سمجھیں گے کہ ہمارے پاس لکھی ہوئی ہے، اب اس پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، جب ضرورت پڑے گی ہم کھول لیں گے اس کو۔ تو یہ چار بنیادی مقاصد تھے جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کو لکھنے سے منع فرمایا۔ لیکن جب سارے اندیشے ختم ہو گئے، وسائل کی فراوانی ہو گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھنے کا حکم فرمایا ہے، حدیث آپ کے سامنے موجود ہے، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنتا اس کو لکھ لیا کرتا تھا۔ قریش نے کہا کہ عبداللہ تم ہر بات کو لکھ لیتے ہو، ایسا نہ کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غصے میں ہوتے ہیں کبھی خوشی میں ہوتے ہیں، تو آپ کی ہر بات کو نہ لکھا کریں۔ کہتے ہیں کہ میں رک گیا قریش کے یہ کہنے سے کہ اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، آپ ساری باتوں کو نہ لکھا کریں۔ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر کیا کہ قریش اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمایا تھا، کہا تھا کہ اکتب فوالذی نفسی بیدہ ما خرج منی الی الحق، لکھو، اور میرے منہ سے کوئی حق کے علاوہ کوئی بات نہیں نکلتی، لکھو، میں وقت کا رسول، میرے پشت پر اللہ کی نگرانی ہے، وحی کا سلسلہ ہے، میں حق کے علاوہ کوئی بات نہیں کہتا ہوں، لکھا کرو۔ تو مل گیا تھا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری احادیث جس کا سلسلہ جس کی تفسیر آگے آ رہی ہے، بذات خود املا کروائی ہیں، بہت ساری احادیث ہیں۔ یہ مختصر تھی، تمہید تھی، اس کے بعد تدوین کا سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ حدیث کو جمع کرنے کا کام کن کن مراحل سے گزر کر کے آج جو امام بخاری اور مسلم مصنفات ملتے ہیں، تو وہاں تک پہنچنے میں کتنا وقت لگا ہے، کس کس انداز سے صحابہ کرام نے، تابعین نے، تبع تابعین نے کام کیا ہے۔ چار مرحلہ میں نے چار مرحلے میں تقسیم کیا ہے۔ پہلا مرحلہ ہے جس میں حدیث کو لکھا گیا ہے، سینوں سے، مختلف جگہوں سے لکھنے کا کام ہوا ہے کہ بھائی جو سینوں میں محفوظ ہے، عمل میں جو محفوظ ہے، اس کو کاغذ پہ لا دیا جائے تاکہ وہ محفوظ ہو جائے، سینوں سے ضائع نہ ہو، اس لیے کہ وفاتیں بھی ہو رہی تھیں، کچھ شہید بھی ہو گئے، تو محفوظ کرنے کے لیے کہ ضائع نہ ہو، جو حدیثیں سینوں میں محفوظ ہیں، جو عمل میں محفوظ ہیں، وہ کاپی پر آ جائے، کتابی شکل میں آ جائے۔ تو لکھنے کا کام شروع ہوا۔ دوسرا مرحلہ تدوین کا مرحلہ ہے، دیوان کی شکل، ان کاغذ کو مختلف جگہوں پر جو لکھے گئے تھے ان کو دیوان کی شکل دینے کی کوشش ہوئی، اس کا ہے۔ اور تیسرا مرحلہ ہے
تصنیف کا مرحلہ ہے جس کو فقہی ترتیب کے ابواب کے اعتبار سے حدیثوں کو مرتب کیا گیا اور چوتھا مرحلہ ہے موسوعات حدیث کا جس میں ساری احادیث کو بڑی بڑی کتابوں میں جمع کرنے کی کوشش ہوئی ہے یہ چار مرحلے ہیں پہلا مرحلہ اس مرحلے میں صحابہ اکرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور وفات کے بعد احادیث کو تختیوں پر کھالوں پر یا جو بھی میسر تھا پتھروں پر لکھنے کا کام کیا اور اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں اس پہلے مرحلے کو دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں پہلا حصہ ہے ہجرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک اس میں لکھنے کا کام ہوا ہے دوسرا حصہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے صحابہ کرام میں آخری خلیفہ عبداللہ ابن زبیر کی وفات تک ہے اس میں کتابوں کا کام لکھنے کا کام ہوا حدیث کو مختلف سینوں اور عملی زندگی سے نکال کر کے کاغذ قرطاس پر لایا گیا ہے پہلا جو حصہ میں نے بتایا ہے اس میں حدیثوں کو تختیوں اور کھالوں پر لکھنے کا کام دو طرح سے کام ہوا ہے ایک تو وہ کام ہے لکھنے کا جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم فرمایا تھا میں امر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکتابت ہی من المعاہدات والوثائق والرسائل خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا ہے املا کروایا ہے اس میں سب سے پہلا صحیفہ یا دستاویز مدینہ ہے اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا مدینہ پہنچنے کے بعد وہاں پر انصار بھی تھے اور یہود و نصارہ بھی تھے یہ باہمی تعلقات کیسے ہوں گے آپس میں مسلمانوں کے اور غیر مسلموں سے تعلقات کیسے ہوں گے ان قوانین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مرتب کروایا اس کو دستاویز مدینہ کے نام سے جانتے ہیں کتاب الصدقات ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا جس میں زکوٰۃ کی تفصیلات ہیں یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا حضرت عمر اور ان کے اہل خانہ میں رہا ابن شہاب زہری جو مشہور تابعی ہیں ان کے پاس ہی رہا پھر عمر ثانی عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس یہ کتاب الصدقات موجود تھا صحیفہ عمر بن حزم ہے یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد جب ان کو یمن بھیجا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا اس میں بھی فوجداری قوانین اور اقتصادی قوانین موجود تھے اسی طرح سے صحیفہ ابو شاہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مکہ کے موقع پر فتح مکہ کے موقع پر جو خطاب فرمایا تھا اس کو ان کے کہنے پر ابو شاہ کے کہنے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا اسی طرح سے صحیفہ علی بن ابی طالب بہت مشہور ہے کتابوں میں ملتا ہے آج بھی کہ رسول یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کتاب کے صحیفے میں یہ قوانین موجود تھے اس میں فوجداری اور اقتصادی قوانین موجود تھے تو یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سارے صحیفوں کو لکھنے کا حکم فرمایا تھا دوسری چیز سے جو دوسرا حصہ ہے جس کو صحابہ کرام نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بعد جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی تھی اس سے پہلے منع تھا اجازت دے دی تھی لکھنے کا تو صحابہ کرام نے اپنے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سپرد قلم کیا مثال کے طور پر دیکھیے عبداللہ ابن عمرو بن حزم کا عمرو ابن عاص کا صحیفہ ہے ان کا اپنا بیان آ چکا ہے کہ قریش نے منع فرمایا تو وہ رک گئے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تو آپ نے فرمایا کہ لکھو میرے منہ سے حق کے علاوہ کوئی بات نہیں نکلتی ہے تو انہوں نے لکھا ہے اور کچھ دنوں تک یہ حضرت عبداللہ ابن عمرو حضرت ابو ہریرہ سے یہ اوپر تھے حدیث کی روایات میں ان کا بیان یہ حضرت عمرہ خود کہتے ہیں کہ میں چونکہ حدیث کو نہیں لکھتا تھا اور عبداللہ ابن عمر حدیثوں کو لکھتے تھے اس لیے وہ حدیث میں اس سے زیادہ ہے اس میں 1000 حدیثیں تھیں اس صحیفے میں اور ان کے پوتے عمر ابن شعیب ابن محمد ابن عبداللہ کے پاس تھی جس کا انتقال 116 میں ہوا تھا اور اسی صحیفے سے وہ روایت کرتے تھے انس ابن مالک کا صحیفہ ہے سعد ابن ابی عبادہ الانصاری کا صحیفہ ہے سمرہ ابن جندب کا وصیت نامہ ہے ان کو بھی انہوں نے بھی اس وصیت نامے کو اپنے بیٹوں کے نام وصیت نامہ لکھا تھا محمد ابن سیرین کہتے ہیں کہ فی رسالت سمرہ الی بنیہ علم کثیرون کہ سمرہ ابن جندب کے
اپنے بچوں کے نام رسالے میں بڑا علم ہے. اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں. بصرہ میں مشہور و معروف تھا یہ رسالہ, اور حسن بصری جو مشہور تابعین ہیں جن کی وفات 110 میں ہوتی اسی روایت کرتے تھے, اسی صحیفے سے روایت کرتے تھے. دوسرا یہ پہلے حصے کا دو عمل تھا جس میں کتابوں کا حدیث کی کتابت کا کام ہوا ہے. دوسرا حصہ پہلے مرحلے کا دوسرا حصہ ہے جو وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عبداللہ ابن زبیر کی وفات تک یہ سلسلہ رہتا ہے جس میں کہ حدیثوں کی کتابت کا کام ہوا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ انس ابن مالک کے نام انہوں نے خط لکھا تھا. اس میں بھی زکوٰۃ سے متعلق بہت ساری چیزیں تھیں, اور اسی طرح سے ان کا حدیثوں کا ایک مجموعہ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے والد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیثیں جمع کی جن کی تعداد 500 تھی. عبداللہ, یہ حضرت عمر بن خطاب کا مختلف صحابی کے نام خطوط ہیں. عتبہ ابن فرقت کے نام جو سالار تھے, آذربائیجان کے سپہ سالار تھے. ابو عبیدہ کے ابن جراح کے نام خط ہے, اور عراق کے جج ابو موسیٰ اشعری کے نام خط ہے. ان تینوں خطوں میں حدیثوں کا تذکرہ ملتا ہے. اسی طرح سے حضرت عمر, حضرت علی ابن ابی طالب ہیں, ان کا خط حضرت خطیب, حضرت خلیفہ عمر عثمان کے نام خط ہے. اور اسی طرح سے حضرت عائشہ کا خط ہے حضرت معاویہ کے نام. حضرت عائشہ کے اس خط میں حدیثوں کا تذکرہ ملتا ہے. تو اس طرح سے لوگوں نے اپنے اپنے خطوط میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سے استدلال کر کے کوئی حکم یا کوئی نصیحت فرمایا کرتے تھے. اسی طرح سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام کا چکر لگاتے, دروازے دروازے جاتے اور پوچھتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے تعلق سے, اور کوئی ان کو بتاتا تو وہ اسے لکھ لیا کرتے تھے. یہ صغار تابعین, صغار صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. بہت ساری روایت ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مباشرتاً نہیں ہے, ڈائریکٹ نہیں ہے. آپ نے صحابہ اکرام سے استفادہ خوف فرمایا تھا اور لکھتے تھے حدیثوں کو. اس مرحلے میں حدیث کے لکھنے کے علاوہ کچھ فقہ پر بھی کام ہونا شروع ہو گیا تھا. قضا کے موضوع پر حضرت علی کی کتاب ہے, فرائض کے موضوع پر زید بن ثابت کی کتاب ہے, اور حج کے موضوع پر حضرت جابر بن عبداللہ کی کتاب کا قابل ذکر ہیں. دوسرا جو مرحلہ ہے جمع و تدوین کا مرحلہ ہے, جس میں ان مختلف صحیفوں کو یا مختلف جگہوں پر جو حدیثیں لکھی گئیں سینوں سے نکال کر کے یا عمل سے نکال کر کے کتاب پر جو کاپیوں پر لایا گیا اس کو جمع کرنے کی کوشش کی گئی. یہ دوسرا مرحلہ ہے. اس مرحلے میں کی شروعات, اس مرحلے کی شروعات بالکل ایسے ہے جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن مجید کو جمع کیا. ہم آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید منتشر مختلف تختیوں اور مختلف کھالوں اور مختلف جگہوں پر محفوظ تھا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تمام کو جمع کر کے ایک دیوان کی شکل بنائی, بین الدفتین اس کو لائے قرآن مجید کو. اس مرحلے میں تدوین کا کام دو حوالے سے ہوا ہے. اس دوسرے مرحلے میں ایک تو غیر سرکاری علمی خدمات ہیں جس میں حدیث کو دیوان کی شکل دی گئی, اور دوسرا جو ہے سرکاری جدوجہد ہوئی. جو عمراء اور خلفاء ہوا کرتے تھے وہ حدیث کی جمع کرنے کا حکم دیا کرتے تھے, تفصیلات آ رہی ہیں. غیر سرکاری علمی جدوجہد میں جن علماء کرام نے اس مرحلے میں حدیث کو جمع کرنے کا کام انجام دیا ان کے نام اور خدمات یہ ہیں. دیکھیے تفصیلات سامنے ہیں. سلیمان ابن قیس الیشکری ہیں, 80 ہجری سے پہلے کی وفات ہے. یہ بصرہ کے معتمد علماء میں سے تھے, اور جابر بن عبداللہ کی صحبت میں رہے, اور انہوں نے جابر کی احادیث کو ایک صحیفے میں جمع کیا جو صحیفہ جابر کے نام سے معروف و مشہور ہوا. اس صحیفے سے کافی لوگوں نے استفادہ کیا اور حدیثوں کو روایت کیا. اس میں سے کچھ کے نام آپ کے سامنے موجود ہیں. حسن بصری ہیں, قتادہ ہیں, ابو زبیر ہیں, ابو سفیان ہیں, اور مجاہد بن جبر ہیں, سارے نام آ رہے ہیں. معمر ابن راشد ہیں. ان تمام لوگوں نے صحیفہ جابر سے استفادہ کیا اور حدیثوں کی روایت کی ہے, سامنے موجود ہے. عروہ بن زبیر ہیں, انہوں نے صحابہ کرام اور بطور خاص
اپنی خالہ ام المومنین حضرت عائشہ سے کافی استفادہ کیا اور ان کے ساتھ اس وقت تک رہے جب تک کہ ساری حدیثیں یاد نہ کر لیں. ساری حدیثیں انہوں نے حدیث کو جمع کیا. 60 ہجری میں اپنی کتابوں کو جلا دیا. کیا وجہ تھی نہیں معلوم ہے, جس پر بعد میں بہت شرمندہ ہوئے. وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے غزوات رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب لکھی ہے. اس کے بعد محمد الحنفیہ ہیں, عبداللہ ابن محمد ہیں, اور محمد ابن علی ابن الحسین ہیں. یہ تینوں علماء کرام حدیث کو حاصل کرنے کی خاطر صحابہ کرام کا چکر لگاتے, ان تے حدیثوں کے بارے میں دریافت کرتے اور صحیفوں میں جمع کرتے. محمد ابن علی کی حدیثیں ان کے شاگرد عبدالعلا علی ابن عامر الثعلبی کے پاس تھیں, جسے وہ روایت کرتے تھے. سعید ابن جبیر ہیں, عبداللہ ابن عباس کے شاگرد رشید تھے. انہوں نے علم تفسیر اور حدیث ان سے حاصل کیا اور جو کچھ ان سے سنتے لکھ لیتے تھے. وہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں جب بھی ان کی خدمت میں ہوتا ان کی حدیثیں صحیفے میں لکھتا رہتا, اور بالآخر انہوں نے اپنی ساری حدیثیں املا کرا دیں. اسی طرح سے وہ عبداللہ ابن عمر ابن خطاب سے جو کچھ سنتے صحیفے میں لکھ لیتے, ان کی فقہی آراء کو بھی لکھتے تھے. سالم ابن ابی جاد ہیں, یہ صحابہ کرام کی بڑی تعداد سے انہوں نے استفادہ کیا ہے. ابن نخیل سے لوگوں نے پوچھا کہ سالم ابن ابی جاد آپ کے مقابلے میں حدیث میں کیوں زیادہ ہیں, تو انہوں نے کہا کہ وہ حدیثوں کو لکھتے تھے. اس مرحلے میں یہ دوسرا مرحلہ یہاں پر ختم ہو رہا ہے, بلکہ پہلا حصہ جو غیر سرکاری کام ہوا ہے یہاں تک یہ سلسلہ چلتا ہے. اس میں سند کے ساتھ روایت کا چلن ہوا اور حدیثوں کے علاوہ دوسرے موضوع پر بھی کتابیں آنی شروع ہو گئی تھیں. سند کے ساتھ روایت کا چلن اس طرح ہوا کیونکہ اس مرحلے میں علماء کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ نہیں پایا تھا. وہ کسی کے واسطے سے حدیث کو روایت کرتے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک وہ واسطہ پہنچتا تھا. تو یہ بیان کرنا ضروری ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بیچ میں کون سے راوی ہیں, وہ کس پائے کے ہیں, کس درجے کے ہیں, وہ صحیح ہیں, غلط ہیں, جھوٹ کیا, ساری تفصیلات جاننے کے لیے اس روایت کا سلسلہ شروع ہوا اور دوسرے موضوعات پر کتابیں سامنے آپ کے موجود ہیں. سرکاری جد و جہد جو ہوئی تھی علم حدیث کو دیوان کی شکل دینے میں, خلفاء اور عبرا کی طرف سے سنت کو جمع کرنے کے لیے بعض علماء کے نام خط جاری ہوئے, حکم نامہ جاری ہوا کہ آپ یہ کام کریں. جن خلفاء نے کی طرف سے حدیث جمع کرنے اور اس کی دیوان کی شکل دینے کا حکم نامہ جاری ہوا ہے وہ مروان ابن حکم ہیں, عبدالعزیز ابن مروان ہیں, عمر ابن عبدالعزیز جن کا نام بڑا مشہور ہے, جن کی تفصیلات آ رہی ہیں. عمر بن عبدالعزیز نے حدیث کی تدوین کا سب سے پہلے کام شروع کیا ہے. یہ پہلی صدی کے آخری میں ان کا زمانہ ہے. سب سے پہلے انہوں نے حکم دیا تھا اور ان کے ہاتھوں حدیث کی تدوین کا ایسا ہی کام ہوا جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن مجید کے تعلق سے جو کام ہوا تھا کہ قرآن مجید کے مختلف نسخے تیار کرا کر کے مختلف ملکوں میں ریاستوں میں اس کو بھیجا گیا تھا. اسی طرح سے ان کے زمانے میں یہ کام ہوا. امام زہری کا خود بیان ہے کہ خلیفہ عمر بن عبدالعزیز ہمیں حدیث جمع کرنے کا حکم دیا اور ہم نے ان کے حکم پر ان کے متعدد نسخے کرائے اور پھر انہوں نے اپنی سلطنت میں مختلف حصے میں ایک ایک نسخہ ارسال کیا. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے حدیث کی تدوین پر دو عالم کو متعین کیا. کتنے عالم کو؟ دو عالم کو متعین کیا. ایک ابو بکر ابن محمد ابن عمرو ابن حزم ہیں, جن کا تذکرہ آ چکا ہے اس سے پہلے, مدینہ منورہ کے گورنر تھے. انہوں نے ان سے مطالبہ کیا کہ اہل مدینہ کے پاس جو بھی احادیث موجود ہیں ان کو جمع کر لیں. چنانچہ ان کے حکم کی تعمیل میں اہل مدینہ کے پاس موجود ساری حدیثوں کو جمع کر کے کتابی شکل دی. البتہ ان کی وفات کے بعد یہ کتاب ناپید ہو گئی انہوں نے جو جمع کیا تھا. دوسرے جو عالم دین ہیں یا فقیہ اور مجتہد ہیں وہ محمد ابن شہاب الزہری ہیں, بڑے مشہور تابعین ہیں. یہ اہل مدینہ میں سب سے زیادہ حدیث کا علم رکھنے والے تھے, سب سے زیادہ. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابن شہاب زہری وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے پہلی صدی ہجری میں کے آخر میں
حدیث کی تدوین کا کام شروع کیا. امام زہری نے اپنی کتابیں اتنی کتابیں لکھی کہ جب ولید ابن یزید کا انتقال ہوا تو ان کے خزانے سے ان کی کتابیں جانوروں پر لاد کے لے جائی جا رہی تھی. ان کے خزانے سے دائٹ بات اس وقت اتنے پتلے پتلے اوراق نہیں رہوں گے, اتنے عالی شان ورق نہیں رہے ہوں گے, اور لکھا ہوگا تو ایک بڑا خزانہ تھا جو منتقل ہوا. امام زہری نے جو حدیثیں جمع کی تھیں ان کی تعداد 2000 تھی. 2000 تھی. صحابہ اور اولاد صحابہ میں سے ان کی مشائخ کی تعداد 150 ہے اور ان کے تلامذہ کی تعداد 200 کی ہے. البتہ وہ تلامذہ جنہوں نے امام زہری کی حدیثوں کو لکھا اور کتابوں کو نسخ کیا وہ 50 سے زائد ہیں. ان میں سے مشہور یہ ہیں, یہ آپ کے سامنے سارے نام موجود ہیں. امام مالک بھی اسی زمرے میں ہیں, دیکھ رہے ہیں ساری. ابن جریج ہیں, معمر ابن راشد ہیں, مالک ابن انس ہیں, اوزائی ہیں, سفیان الثوری ہیں, محمد ابن ابی زیبد ہیں, اللیث ابن سعد ہیں. کبھی کبھی ذکر آتا ہے فقہ کی کتابوں میں لیث, تو یہ وہی لیث ہیں, سفیان الثوری ہیں. ان دونوں علماء نے, ابو بکر اور ابن شہاب الزہری, ان دونوں علماء نے, حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے ماموں کے ماموں سالم ابن عبداللہ ابن عمر سے بھی زکوٰۃ سے متعلق حضرت عمر کی احادیث کو لکھنے کے لیے کہا تھا. ان کے نانا تھے, نہیں بلکہ دادا تھے, ان سے کہا کہ حضرت عمر کی حدیث کو آپ جمع کر لیجیے. تو انہوں نے ان حدیثوں کو لکھ کر کے بھیجا, اور ساتھ ہی ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب جو آل خطاب کے پاس موجود تھی, اس سے پہلے صحیفہ کی شکل میں آل خطاب کے پاس جو محفوظ تھا, اس کا بھی ایک نسخہ ارسال کیا تھا. تیسرا مرحلہ ہے تصنیف کا مرحلہ ہے, جس میں فقہی ابواب کی ترتیب کے ساتھ کتاب الطہارہ سے لے کر کے کتاب القضاء تک, جو ایک لمبا سلسلہ ہے, اس ترتیب کے ساتھ کتابوں کو لکھنے کا کام ہوا. جو زمانہ 120 سے لے کر کے 150 سال کا, 30 سال لگے ہیں اس مرحلے میں اس طرح کی کتابیں جمع کرنے میں. اس مرحلے میں تصنیف و تالیف کے کام کو کافی ترقی ملی اور حدیث کی کتابیں فقہی ابواب پر مرتب کی گئیں, گزشتہ کتابیں جتنے صحیفے جن کا تذکرہ آ چکا ہے, اس مرحلے کی کتابوں میں ضم ہو گیا, مرج ہو گئی, ساری کتابیں بڑی بڑی کتابوں کی شکل میں آ گئی ہیں. اس مرحلے میں کہ علماء اور ان کی کتابیں یہ ہیں, عبداللہ ابن عمر الاوزائی ہیں, شام کے علماء میں سے تھے, ایک لمبی فہرست ہے. وقت کم ہے, میں صرف آپ کو دے رہا ہوں, یہ آپ کے سامنے ہیں, بعد میں نوٹ کر سکتے ہیں مجھ سے یا بعد میں لے سکتے ہیں, اس پورے پروگرام کو لے سکتے ہیں. اوزائی کا ایک فقہی مذہب بھی تھا لیکن بعد میں یہ مٹ گیا. عبد الملک ابن جریج ہیں, یہ امام زہری کے شاگرد تھے. سعید ابن ابی عروبہ ہیں, یہ بصرہ کے بڑے علماء میں سے تھے. بصرہ میں انہوں نے حماد ابن ابی سلمہ جو حضرت امام ابو حنیفہ کے اساتذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے, ان سے مل کر کے حدیث کا کام شروع کیا تھا. ان کے بہت ساری تصانیف تھے. ابن ندیم نے ان کی کتابوں کا نام سنن بتایا ہے. اسی طرح سے محمد ابن ابی زیب ہیں, 80 سے 151 کا ان کا زمانہ ہے. مدینہ کے بڑے علماء میں سے تھے. امام مالک سے پہلے موطا نام کی کتاب انہوں نے لکھی تھی. ابن حزم نے ان کی کتابوں کا نام اس کتاب کا ذکر کیا ہے. معمر ابن راشد ہیں, یہ یمن کے علماء میں سے تھے. سب سے قدیم کتاب جو اب تک موجود ہے, جامع معمر ابن راشد کے نام سے مشہور ہے, یہ موجود ہے مصنف عبدالرزاق کے آخر میں, یہ کتاب موجود ہے اور آج تک وہ ہے. شعبہ ابن الحجاج ہیں, 83 سے 120 کا زمانہ ہے. اپنے زمانے کے عراق کے بڑے علماء میں سے تھے. روایت پر نقد کرنے بڑے سخت تھے. انہوں نے بصرہ میں سب سے پہلے تصنیف کا کام شروع کیا. سفیان ثوری ہیں, عراق کے بڑے علماء میں سے ہیں. زائد ابن قدامہ ہیں, کوفہ کے فقہا اور بڑے علماء حدیث میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. حماد ابن سلمہ البصری ہیں, انہوں نے بصرہ میں ابن عروبہ کے ساتھ مل کر کے تصنیفی خدمات انجام دی ہیں. اسی طرح سے اللیث ابن سعد ہیں, یہ مصر کے امام اور مفتی اور امام مالک کے ہمعصر تھے. امام ذہبی نے لکھا ہے کہ وہ امام اور کئی کتابوں کے مصنف تھے. وہ اپنے بارے میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے ابن شہاب زہری سے بہت کچھ سیکھا اور لکھا ہے.
ابو عوانہ الوضاح عراق کے واسط کے شہر سے ان کا تعلق تھا، وہاں انہوں نے سب سے پہلے تعریف کا کام شروع کیا۔ ان کی کتابوں کے بارے میں امام احمد نے لکھا ہے کہ وہ صحیح ہیں، امام احمد کے شیخ عفان ابن مسلم نے اس کتاب کو دیکھا تھا۔ اسی طرح سے مالک ابن انس اس مرحلے کی آخری کڑی ہیں۔ مدینہ میں سب سے پہلے انہوں نے کتابوں کا کام شروع کیا۔ ان کی کتاب موطا کافی مشہور ہوئی، یہاں تک کہ ملوک نے اسے پڑھ کر سنانے کا مطالبہ کیا۔ خلیفہ ابو جعفر منصور جو 50 سالوں تک خلیفہ رہا، اس نے عدالت میں قانون کے طور پر اس کتاب کو متعین کرنا چاہا، لیکن امام مالک نے اسے رد کر دیا کہ نہیں، اور بھی علماء ہیں، اور بھی لوگوں کی جدوجہد ہیں، اور بھی کتابیں ہیں، اس کو خاص کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امام شافعی نے کتاب اللہ کے بعد صحیح ترین کتاب گردان دیتے تھے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ۔ اس وقت امام شافعی کی بات تھی جب بخاری اور مسلم کی تدوین نہیں ہوتی، اس وقت واقعی یہ کتاب سب سے صحیح ترین کتاب تھی، لیکن بخاری اور مسلم کے آنے کے بعد پھر اس کا درجہ دوسرا ہو گیا۔ چوتھا مرحلہ ہے حدیث کی تدوین کے تعلق سے، جو موسوعات حدیث کا مرحلہ کہلاتا ہے۔ اس کا آغاز 150 سے شروع ہو جاتا ہے اور آج تک یہ سلسلہ چل رہا ہے، جو چھوٹی چھوٹی کتابیں اور ساری روایات کو ایک کتاب میں جمع کر دیا گیا ہے، اس لیے حدیثوں کی تعداد میں بھی کافی اضافہ ہوا۔ ایک حدیث کی اگر 10 روایتیں ہیں، 10 طریقے ہیں، تو گویا کہ 10 حدیث ہو گئی ہے۔ مختلف جو مشائخ اور ان کی جو سند تھی، اس کو ساتھ حدیث کو روایت کیا گیا، تو حدیثوں کی تعداد ہزاروں میں پہنچ گئی۔ آپ دیکھیں گے کہ بعض کتابیں 40-40 ہزار، 25-25 ہزار ایک کتاب میں حدیثوں کی تعداد ملتی ہے۔ اس مرحلے میں حدیث کی توسیع، کتابوں کی کثرت، موضوع، ترتیب اور اسلوب، ہر حجم میں تنوع نظر آتا ہے۔ مختلف انداز سے کتابیں لکھی گئیں۔ یہ زمانہ خلیفہ ہارون رشید کا زمانہ تھا، اس حیثیت سے یہ زمانہ بڑا نمایاں ہے کہ اس میں علمی ترقی بہت ہوئی ہے، مختلف تراجم ہوئے، مختلف علوم کا اضافہ ہوا۔ اس مرحلے میں کہ علماء کا اعتماد تیسرے مرحلے کی کتابوں پر تھا، تیسرے مرحلے میں جو کتابیں تصنیف دی گئیں ان کو جمع کیا گیا مختلف موسوعات کی شکل میں۔ اسی طرح روایات کی تعداد میں کافی اضافہ ہوا، جس کی میں نے وضاحت کر دی ہے۔ اس مرحلے میں اسلامی و عربی تمام علوم، حدیث کے علوم حدیث پر کام ہوا، تفسیر پر کام ہوا، فقہ اور اصول فقہ پر کام ہوا، حتیٰ کہ نحو صرف وغیرہ پر بھی کتابیں لکھی گئیں۔ تو یہ زمانہ اس اعتبار سے بڑا ترقی یافتہ زمانہ کہلاتا ہے کہ اس میں علم کو کافی ترقی ملی۔ اس مرحلے میں کتابوں کی جو نوعیت ہے، جو موسوعات حدیث جن کو کہا جاتا ہے، ایک مسانید ہے۔ مسانید، اس سے مراد حدیث کی وہ کتابیں ہیں جو صحابہ کرام کے ناموں کے لحاظ سے مرتب ہوتی ہیں، صحابہ کرام کے ناموں کے ساتھ مرتب ہیں۔ جتنی بھی مسانید ہیں، ایک مسند کا میں ذکر کروں گا، یہاں پر اور بھی مسانید ہیں۔ مسند امام احمد، ابو عبداللہ احمد ابن محمد ابن حنبل الشیبانی ہیں، 241 کی وفات ان کی ہے۔ کتب ستہ میں سب سے جامع کتاب ہے، اس میں صحیح حدیث کے ساتھ ضعیف احادیث بھی ہیں۔ مقررات کو لے کر اس میں 40 ہزار حدیثیں ہیں، روایات کے مختلف ہونے کی وجہ سے، روایات کی کثرت کی وجہ سے حدیثوں کی میں کثرت ہوئی۔ مقررات کی تعداد 10 ہزار ہے۔ دوسری جو قسم ہے اس میں کتابوں کی، اس مرحلے کی کتابوں میں دوسری جو قسم ہے، مصنفات ہے۔ مصنفات سے مراد حدیث کی وہ کتابیں ہیں جس میں احادیث صحابہ کرام اور تابعین کے اقوال و فقہی آراء کی سند کے ساتھ موجود ہے۔ احادیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ
اور صحابہ کرام کے اقوال، ان کی فقہی آراء، یہاں تک کہ تابعین کی بھی کہ اقوال اور فقہی آراء سند کے ساتھ موجود ہیں، اور فقہی ابواب کے لحاظ سے یہ کتابیں مرتب ہوتی ہیں۔ فقہی ابواب کے لحاظ سے کتاب الطہارہ سے ابتدا ہوگی، اور کتاب الصلاۃ اور زکوٰۃ اور حج سے شروعات کرتے ہوئے صوم لے جا کر کے کتاب القضاء تک لے جائیں گے۔ ایک پہلی کتاب ہے مصنف ابن ابی شیبہ، 221 میں ان کی وفات ہے، 40,000 حدیثوں پر مشتمل یہ ہے۔ مصنف عبد الرزاق ہے، 211 کی ان کی وفات ہے، 20,000 تقریباً 20,000 احادیث اس میں موجود ہیں۔ تعریف یاد رہے گی، مصنفات کی تعریف کیا ہے اور مسانید کی تعریف کیا ہے، یہ فرق آپ لوگ اپنے ذہنوں میں رکھیے گا۔ صحاح، اس سے مراد حدیث کی وہ کتابیں ہیں جن میں مؤلفین نے صرف ان حدیث کو جگہ دی ہے جس کے صحیح ہونے پر علماء حدیث کا اتفاق ہے، اور یہ فقہی ابواب کے لحاظ سے مرتب ہیں۔ ان کتابوں میں سب سے زیادہ مشہور صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہیں۔ صحیح بخاری کا پورا نام لکھ لیجئے، الجامع الصحیح المسند من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسننہ وایامہ، یہ صحیح بخاری ہے، 194 سے 256 کا زمانہ ہے ان کا۔ صحیح مسلم ہے، 204 سے 261 کا زمانہ ہے، اور صحیح ابن خزیمہ ہے، صحیح ابن حبان ہے، اور صحیح الحاکم ہے، اس کو مستدرک بھی کہتے ہیں، المستدرک للحاکم۔ تو یہ کتابیں، کچھ کتابیں ذکر کر رہا ہوں یہاں پر۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر سنن ہے، جو اس زمانے میں چوتھی قسم ہے کتابوں کی، السنن کے نام سے مشہور ہے۔ مسانید کی طرح اس میں بھی حدیثوں کا تذکرہ ہوتا ہے، البتہ سنن فقہی ابواب کے لحاظ سے مرتب ہوتی ہیں۔ سنن کیا ہے؟ فقہی ابواب کے لحاظ سے مرتب ہوتی ہیں۔ سنن کی مشہور ترین کتابیں کچھ یہ ہیں، دارمی ہے، ابو داؤد ہے، ابن ماجہ ہے، ترمذی ہے، نسائی ہے، اور دارقطنی ہے۔ یہ چھ کتابیں ہیں، اور بھی کتابیں اس کے علاوہ ہیں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر معاجم ہے، پانچویں نمبر پر معاجم ہے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ معاجم بھی مسانید کی طرح ہے، معاجم بھی مسانید کی طرح ہے، اور صحابہ کرام کے ناموں کے لحاظ سے یہ کتاب مرتب ہوتی ہے۔ اس میں صحابہ کرام کے ناموں کی جو ترتیب ہوتی ہے، ابجدی ترتیب ہوتی ہے، یا آپ حروف تہجی کے اعتبار سے یہ شروع کرتے ہیں۔ مسانید میں تہجی کے اعتبار سے صحابہ کرام کی ترتیب نہیں ہوتی ہے۔ مسند امام احمد میں سب سے پہلے عشرہ مبشرہ کے حدیثیں موجود ہیں، ان کے بعد دوسرے صحابی کی موجود ہیں، لیکن صحابہ کے ناموں سے وہ بھی مرتب ہے، ترتیب تہجی نہیں ہے۔ معاجم میں حروف تہجی کے اعتبار سے صحابہ کرام کے ناموں کی ترتیب ہوتی ہے، جو الف سے نام شروع ہوتے ہیں سب سے پہلے ان کا نام ذکر کرتے ہیں، اس کے بعد با سے، اس کے بعد تا سے، اس طرح سے ان کی ترتیب ہوتی ہے۔ معاجم میں معجم الطبرانی الکبیر ہے، من اوسع المعاجم، جو سب سے زیادہ وسیع ترین معاجم ہے، معجم ہے، یہ معجم الطبرانی الکبیر ہے۔ اس میں حدیثوں کی تعداد 25,500 ہے۔ یہ جو دیکھ رہے ہیں شکل، یہ اسی اعتبار سے بنایا گیا ہے، جو سب سے وسیع ہے اس کی شکل تھوڑی بڑی ہے، اس کے بعد معجم الاوسط ہے، اس کے بعد معجم الطبرانی ہے، صغیر ہے، معجم الطبرانی صغیر ہے، اور بھی معاجم ہیں، تب کا ذکر نہیں کیا ہے۔ اس میں، اس مرحلے میں حدیث کے علاوہ دوسرے موضوعات پر بھی کتابیں تصنیف دی گئی ہیں۔ چونکہ روایتوں کی کثرت ہوئی ہے، سند میں کافی لوگوں کا ذکر ہوتا ہے، اور مختلف لوگوں کے واسطے سے کتاب حدیث پہنچتی ہے کتاب کے مرتب کرنے والے تک، تو بیچ میں جو رجال ہیں، روات ہیں، ان کو پڑھنے کے لیے، ان کو پڑھنے کے لیے، ان کو جاننے کے لیے، ان کی وہ کیا تھے، کس مرتبے پر تھے، کیا
क्या उनकी खामियां थीं, क्या कोताहियां थीं, क्या अच्छाइयां थीं, सारी चीज़ों को जमा किया गया, उसको कुतुब असमाए रिजाल कहते हैं। इसमें भी कई किताबें, मिसाल के तौर पर अत्तारिखुल कबीर है, इमाम बुखारी की किताब है, और इसी तरह से अलजर व तादील राज़ी की है। इनमें सहाबे किराम से लेकर के मुअल्लिफ के ज़माने तक, इमाम बुखारी तक जितने रवात हैं या इमाम राज़ी तक जितने रवात हैं, हज़ारों की तादाद में उनका तर्जमा, उनकी तारीफ़, उनकी सीरत मौजूद है। और जरह तादील से मुतालिक उलमा के अकवाल भी मिलेंगे कि फ़लाँ सिका हैं, फ़लाँ गैर सिका हैं, फ़लाँ ज़ईफ़ हैं, फ़लाँ कमज़ोर हैं, उनमें थोड़ी सी कमज़ोरी है, अदल में कमी थी, इख्तलात था, इस तरह की चीज़ें उन पर हुक्म मौजूद हैं इन किताबों में। दूसरा जो फ़न जिस पर किताबें लिखी गई हैं, सिका रावियों को एक किताब में जमा किया। जितने सिका रावी थे, जरह तादील की जो किताबें गुजर चुकी हैं, तारिखुल कबीर या जरह तादील या और भी दूसरी जो किताबें हैं तराजिम पर, उन तराजिम में जितने सिका रावी थे उनको अलग किया गया और उनको एक किताब में जमा किया गया। उसमें से किताब सिकात इब्न हिब्बान की है। मुख्तलिफ लोग इसका हवाला देंगे कि फ़लाँ रावी का ज़िक्र किताब सिकात में मिलता है, इसका मतलब ये कि वो सिका है। इसी तरह से इजली की किताब है लिसकात करके, उन्होंने इसमें भी उन्होंने सिका रावियों को जमा किया है। अस्सिकात इब्न शाहीन है, इसमें भी सिका रावियों को जमा किया है। इसी तरह से तीसरा जो फ़न है जो इस मरहले में काम हुआ है, ज़ईफ़ रुआस मुतालिक, जो कमज़ोर सिका को एक तरफ कर दिया, ज़ईफ़ को एक तरफ कर दिया ताकि पहुँचना आसान हो, बड़ा काम किया उलमाए किराम ने, मुख्तलिफ नाहिये से काम करने की कोशिश की है ताकि ज़खीरे हदीस को परखना जांचना आसान हो। ज़ईफ़ रुआस मुतालिक भी किताबें आई हैं। अद्दुआफ़ा लिल बुखारी है, ज़ईफ़ रावियों को ज़िक्र किया इसमें। इसी तरह से अद्दुआफ़ा लिल नसई है, अद्दुआफ़ा लिल उक़ैली है, अल मजरूहीन लिब्न हिब्बान है, और कामिल लिब्न अदी है। ये किताबें काबिल ज़िक्र हैं, दो ज़ईफ़ रिवायतों से रावियों से मुतालिक हैं। इसी तरह से ज़ईफ़ और मौज़ू अहादीस से मुतालिक भी किताबें लिखी गई। ज़ाहिर बात है जब सबका हुक्म लग गया कि इमाम ये सुनन अबू दाऊद में ये हदीसें ज़ईफ़ हैं, सही इब्न हिब्बान में ये ज़ईफ़ अहादीस हैं, तो फिर उलमाए किराम ने ज़ईफ़ अहादीस को अलग करना शुरू किया और किताबों की शक्ल में, ताकि उसको पढ़ना, उसको समझना और ये समझना कि हदीस ज़ईफ़ है या कमज़ोर है आसान हो जाए। तो इस तरह से किताबें इस मौज़ू पर आईं। इसमें अल अबातील लिल जौज़ानी है, अल मौज़ूआत लिब्न जौज़ी, ये काबिल ज़िक्र हैं, और भी किताबें हैं। इसी तरह से सहाबा किराम से मुतालिक भी किताबें मौजूद हैं। सहाबा किराम की सीरत, उनकी उनका मर्तबा बयान करने के लिए, उनकी सीरत और तारीफ़ के लिए, तर्जुमे के लिए बहुत सारी किताबें लिखी गई। इसमें मारिफतुस सहाबा ले अबी नुएम अल इस्फहानी है, 430 की वफात इनकी है। अल इस्तियाब लिब्न अब्दुल बर हैं, 463 की इनकी वफात है। इसमें तमाम सहाबा किराम का ज़िक्र करते हैं और तफसील से इसका ज़िक्र करते हैं। इसी तरह से हर मुल्क के अपने अपने रवात होते थे, दमिश्क के कौन रावी हैं, इराक़ के कौन हैं, शाम के कौन कौन से रवात हैं जिन्होंने हदीस की रिवायत की है, इस मौज़ू पर भी किताबें आईं। तारीख़ बगदाद मशहूर है, जो बगदाद के रावियों पर मुश्तमिल है, ख़तीब अल बगदादी उसके मुसन्निफ़ हैं, 463 की वफ़ात है। तारीख़ दमिश्क है, हाफिज़ इब्न असाकिर की है, जिनकी 571 की वफ़ात है। इसी तरह से कुतुबुल इलल हैं। इसी तरह से अहादीस और रिवायात पर नक़द करने के लिए, उसके हदीस में मौजूद खलल का ज़िक्र करने के लिए किताबें लिखी गईं, ये कुतुब इलल कहलाती हैं, जिसमें उलमा ने उन हदीसों को जमा किया है जो बज़ाहिर सही और सलीम नज़र आती हैं कि हदीस सही है, इसमें कोई इल्लत या कोई ज़ोफ़ का पहलू नहीं है, लेकिन हकीकत में इसमें ज़ोफ़ और खलल होता है, उसको बयान करने के लिए इसका ज़िक्र करते हैं।
اس فن کی کچھ کتابیں آپ کے سامنے ہیں، علل الحدیث لابن ابی حاتم الراضی، 327 کی وفات ہے، ابواب فقہیہ کے اعتبار سے یہ مرتب ہے. اسی طرح سے العلل الکبیر للترمذی ہے، 289 کی وفات ہے. العلل للدارقطنی ہے، 385 کی ان کی وفات ہے. یہ سب سے بڑی کتاب ہے، علل میں سب سے بڑی کتاب ہے، مسانید صحابہ کے لحاظ سے مرتب ہے، مسانید صحابہ کے لحاظ سے مرتب ہے. ہر صحابی کی معلول ضعیف احادیث کو جمع کر کے اس پر نقد کیا ہے کہ اس میں کہاں کمزوری تھی جس کی وجہ سے یہ حدیث ضعیف اور کمزور ہے. یہ سب سے بڑی کتاب ہے. اسی طرح سے مصطلح صحیح حدیث، اس کی کیا کیا شرطیں ہیں، ضعیف کی کیا کیا شرطیں ہیں، ضعیف کی کتنی قسمیں ہیں، یہ تمام چیزیں جاننے کے لیے مصطلح کی کتابیں وجود میں آئی ہیں. اس میں پہلی کتاب معرفت علوم الحدیث حاکم کی ہے، بھائی مستدرک والے، اور الکفایہ فی علم الروایہ ہے، خطیب البغدادی کی ہے. معرفت انواع علوم الحدیث ابن صلاح ہے، جو مشہور ہے بھی مقدمتی ابن صلاح کے نام سے، آپ کے کورس میں بھی یہ کتاب داخل ہے اور پڑھتے ہیں. اسی طرح سے احکام الحدیث پر بھی کتابیں لکھی گئیں کہ وہ احادیث جن کا تعلق کسی حکم سے ہے، آداب اخلاق اور عقائد سے ان کا تعلق نہیں ہے، حکم سے ہے. کتاب الطہارہ اور کتاب الصلاة اور زکاة اور صلاة، اس طرح کے ابواب جو افعال المکلفین سے تعلق ان کا ہے ان کو جمع کیا گیا ہے. بلوغ المرام جس کو ہم اور آپ پڑھتے ہیں وہ بھی اسی سے تعلق ہے. ایک منتقا جس کا میں نے ذکر کیا یہاں پر، المنتقا فی احکام فی الاحکام للحافظ عبداللہ ابن علی ابن جارود ہیں، اس میں حدیثوں کی تعداد 1114 ہے. یہاں آ کر کے تدوین کا مرحلہ مکمل ہوتا ہے، اور اس وقت بھی تدوین کا کام بہت ہی زور و شور پر جاری ہے. صحیح احادیث کو جمع کیا گیا ہے، الجامع الکامل کے نام سے موجود ہے. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة. وقت ہو چکا ہے اور میری سمجھ سے کوئی سوال نہیں ہوگا آپ لوگوں سے. جی وقت ہے 10 منٹ کا. یہ میرا ای میل ہے، اگر کسی کو یہ چاہیے پریزنٹیشن تو میں بھیج دوں گا. یہ میرا ای میل موجود ہے. جی جی کوئی سوال ہو تو کر سکتے ہیں. ہاں آ جائیے مائک آئیے. یہ ریکارڈ بند کر دیجیے تاکہ یہ ریکارڈ چلتا رہے. چلو کٹ کر دیجیے. مولانا صاحب آپ نے پہلے جو تدوین حدیث کے بارے میں آپ نے بتایا تھا، اور اس کے سلسلے میں آپ نے پہلے اعتراضات بتائے تھے، مشتشرقین کے لوگوں کے اعتراضات بتائے تھے، تو اس میں بارے میں جو وہ تو انکار حدیث لوگ ہیں، وہ حدیث کو مانتے ہی نہیں، لیکن آپ نے حدیث سے ہی ان کا جواب دے دیا، ان کو خارجی دلیل سے جواب دینا تھا اس کے بارے میں. میں نے یہ بتایا تھا کہ اس کے پیچھے ذخیر حدیث کو مشکوک کرنا ہے. سوال یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بھی بہت سمجھ نہیں آیا ہے، یہ جو مستشرقین کے جو اعتراضات ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ انکار حدیث کا سبب ہے، اس بنیاد پر وہ انکار حدیث کرتے ہیں. لیکن انکار حدیث کو اچانک کوئی کھڑا ہو کے یہ کہہ دے کہ ہم حدیث کو نہیں مانتے ہیں، اس وقت بھی جو لوگ حدیث کو نہیں مانتے ہیں یا بہت تھوڑی حدیثوں کو مانتے ہیں، ان کے پیچھے یہی سبب ہوتا ہے کہ وہ حدیث کو مشکوک سمجھتے ہیں. وہ حدیث کو مشکوک سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی حدیث صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کی سند پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی ہے، تو یہ مشکوک کر کے پھر انکار کرتے ہیں، مشکوک کر کے پھر انکار کرتے ہیں۔ اور آج بھی کہیں یہ حدیث پتہ نہیں صحیح ہے یا غلط ہے، پتہ نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ کی یہ بات ہے یا نہیں ہے، تو اس طرح سے حدیث کا انکار کرتے ہیں۔ انکار حدیث یہ آخری اسٹیج ہے، اس سے پہلے بہت سارے اسٹیج ہوں گے جہاں پر حدیث کی کوتاہیاں، کمیاں، ٹکراؤ نظر کو بتائیں گے کہ حدیث اور قرآن میں یہ ٹکراؤ ہے، حدیث میں یہ ہے، قرآن میں یہ ہے، پھر اس کے بعد مشکوک کریں گے، پھر یہ کہیں گے کہ اس طرح سے حدیثوں کا ذخیرہ محفوظ نہیں ہے۔ درس بیٹھ جائیے، بس وقت بہت تھوڑا ہے جی۔ تو وہ آخری اسٹیج ہے، انکار حدیث جو ہے آخری اسٹیج ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، ایک طالب علم کی حیثیت سے، کہ جن لوگوں نے بھی حدیث کا انکار کیا ہے وہ دین میں انہوں نے خرد برد کی ہے، منمانی تفسیر کی ہے حدیث کی، منمانی طور پر لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا ہے کہ آپ سمجھیے حدیث کو۔ قرآن مجید کے ذریعے سے دین پر مکمل عمل کرنا ناممکن ہے، اس لیے کہ نماز کی تفاصیل ہیں، زکوٰۃ کی تفاصیل ہیں، رمضان کی تفاصیل ہیں، اور بھی جو اعمال ہیں سب کی تفاصیل کہاں موجود ہیں؟ حدیثوں پر موجود ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ منشا تھا کہ میں جو اصولی کتاب نازل کر رہا ہوں، اصولی کتاب ہے، اس کی شرح و بسط، اس کی تفصیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہو، اور اس کا اہتمام کیا۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، اسی طرح سے اس کی شرح کی بھی حفاظت لی ہے، اور انشاءاللہ العزیز یہ کتاب، یہ حدیث، بخاری اور مسلم، سنن، یہ ساری محفوظ رہیں گی قیامت تک۔ کسی کی یہ مجال نہیں ہے کہ ان حدیثوں میں خرد برد کر سکے، نہیں کر سکتا کوئی۔ وہ اپنے طور پر جو کتابیں لکھیں گے وہ خرد برد اپنی کتابوں میں کر سکتے ہیں، غلط تعبیر کر سکتے ہیں احکامات کی، اور اس کی تفصیلات اور شرائط میں بھی وہ غلطی کریں گے، اور اپنے طور پر اس کی تفسیر بیان کرنے کی کوشش کریں گے، اور کیا گیا ہے۔